پرد میں رہنے وال درا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے وال درا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے وال درا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے وال درا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر مدت گزر گئی ہے تیرے انتظار میں کیا لوٹ جائے کیے بغیر کمال ہے بھائی کمال سنا دے قدر دانا پڑ رہا قدر دانا پڑ رہا سبحان اللہ سبحان اللہ دل میں ہیں ہم آس لگائے کیڑی آنکھ کھلے اور تو آ جائے آنکھ کھلے اور تو آ جائے ہاں بھائی اے فاطمہ کا چاند مر ہی نہ جائے ہم تیری بیعت کیے بغیر صرف میں سبحان اللہ مولا سلامت دوستو سڈا ایمان ہے عقیدہ ہے ایک یہ ہے کہ دنیا دے بھی جتنے مذاہب نے اسلام دے بھی جتنے مسالک نے مسلک یعنی اہل حدیث سنی شیعہ وغیرہ وغیرہ یہ تو ہیں اسلام دے دائرے دے اندر کلمہ پڑھ لیکن میں جڑے جنہوں نے کلمہ تو یہ بات نہیں پڑھیا یعنی ہندو دتشتی آتش پرست کفار کوئی بھی مسلک ہے دنیا میں تم دسنا کہ جدید دور کے ماہرین بھی یہ سچ ہے کہ ہر مذہب دا بندہ ہر دین کسی نہ کسی آمن والے دی انتظار کر رہے یعنی اس کا کوئی نام رکھ لو کوئی یاد ہے کرشن آ رہا ہے کوئی یاد ہے عیسارے دیکھ ساڈا بھی ایمان ہے میں تے تسی صرف مولا دی انتظار نہیں تمام انبیاء بھی منتظر نے خصوصاً ڈاڈا ایمان ہے حضرت عیسیٰ بھی سرکار دے منتظر نے توجہ رکھنا میں عرض کر رہا ہاں بھائی ایک تیرے انتظار میں ہے اتنا کریم تیرے انتظار میں ہے اتنا کریم
محبت نہیں کرو لالا اتنا ہماری شفاعت کیے بغیر